في القلب مشاعر أخفيها قد أشرقت الشمس عليها. مطلب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مطلب لائف دیکھیں آپ, کوئی شعبہ ایسا نہیں, کوئی رول ایسا نہیں, کوئی رشتہ ایسا نہیں. رشتے رولز ہوتے ہیں نا انسان کی زندگی کے اندر, کہ اگر آپ باپ ہو تو باپ ہونا ایک رول ہے, آپ نے پرفارم کرنا ہے اس کے اندر. اگر آپ اولاد ہو تو اولاد ہونا ایک رول ہے, آپ نے پرفارم کرنا ہے اس کے اندر. اگر آپ کسی کے کزن ہو تو وہ کزن ہونا ایک رشتہ ہے, آپ نے پرفارم کرنا ہے اس کے اندر. آپ اٹھا کے سائڈ لائن نہیں کر سکتے جی وہ دعوت کے اندر آئے, کزن ہے بھائی آپ کا, وہ کزن ہے, آپ کو اس کو ٹائم دینا پڑے گا. یو ہیو ٹو ڈو اٹ, ورنہ دیکھ لیں کٹیں گے. اکیلے تنہائیوں میں زندگیاں نہیں گزارتے. تو اللہ کے رسول نے دکھا دی اس دنیا کے اندر کہ ان رولز کو رشتوں کو کیسے نبھانا ہے, کیسے کر رہے ہیں, کہ جب گوگل کے اوپر بھی جا کے لکھیں گے تو شاید ویب سائٹ ختم ہو جائے آپ کی, آپ کا ویب سرف کرنے کا جو کیپیسٹی ہے شاید وہ ختم ہو جائے, لیکن اللہ کے رسول کے رولز ختم نہیں ہوں گے. اور دنیا کے اندر 1400 سال ہو گئے آج, اور قیامت تک جب ایک انسان سوچے گا کہ میں چلے میں یہ رول کے اندر ہوں, چلے کیوں نہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے ہیں کہ انہوں نے اس رول کو کیسے نبھایا, انہوں نے اس رول کو کیسے دیکھا, تو آپ کو اللہ کے رسول کے اندر ایک زبردست ایلیمنٹ ضرور ملے گا. اور ایک پیارا استدلال, ایک پوائنٹ آپ کے سامنے میں رکھتا ہوں اس آیت میں سورۃ الاحزاب کی ورس نمبر 21, سن لیں سارے تفسیر پڑھنے والے پڑھنے پڑھانے والے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. لام اور قد جب عربی کے اندر مل جاتا ہے تو یہ قسم کے بالمقابل ہوتا ہے, کہ یہ جو بات اب آگے آ رہی ہے قسمیہ ہے, اس کے اندر بہت امفیسائز ہے, اس کے اندر بہت تاکید موجود ہے, اور آگے کوئی ایسی فضول سی بات نہیں ہو رہی, بہت اہم بات کی جا رہی ہے. اللہ تعالیٰ قسم قسمیہ جملے کے ساتھ کہتے ہیں کہ کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, بلا شبہ یقیناً اللہ کے رسول میں تم سب کے لیے اسوہ حسنہ موجود ہے, ایک رول ماڈل موجود ہے. جب ہم اللہ کے رسول کے بارے میں اسوہ حسنہ کی بات کرتے ہیں تو صرف دو تین چار لفظ لکھیں گے, ہم دیکھیں گے اللہ کے رسول ایز اے ورشپر کیسے تھے, عبادات کیسے کی اللہ کے رسول نے, یہ اللہ کے رسول ایز اے نبی کیسے تھے, دو تین چار پانچ ایلیمنٹس آپ اور دیکھ لیں گے. لیکن اس آیت کی جو خوبصورتی ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. ایک دفعہ میں غور کر رہا تھا اس آیت پہ تو پھر میرے مائنڈ میں یہ سوال آیا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ تو بولا کہ رول ماڈل ہے, فائن رول ماڈل ہے, لیکن فی ای شئین, کن کن ایسپیکٹس کے اندر, کن کن فیسٹس کے اندر, کن کن شعبہ جات کے اندر, کن کن رول ماڈلز کے اندر اللہ تعالیٰ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں نمونہ رکھا ہے, رول ماڈل رکھا ہے, ایک بینچ مارک رکھا ہے. تو آیت کے اندر عمومی اس بات کے اوپر دلالت کرتا ہے کہ آپ جس فیسٹ کو بھی اٹھائیں گے, زندگی کے جس شعبے کو بھی اٹھائیں گے, جس رول کو بھی اٹھائیں گے, آپ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ضرور ملے گی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دوست ہے. حلقاتی تیہ بضیاع بشتاتی من دون نعیم الآیات نرتاد لنقضها.